बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, आज मैं आपके लिए एक सच्ची और खौफनाक कहानी लेकर आई हूँ। लेकिन इससे पहले कि मैं कहानी शुरू करूँ, जो लोग हमारे चैनल पर नए हैं उनसे गुजारिश है कि वो हमारे चैनल कहानी महल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि आपको हमारी इस तरह की दिलचस्प कहानियां बर वक्त मिलती रहें। अचानक उसने मेरे सर पर भारी चीज मार दी। मेरे मुंह से चीख निकली और मेरी आंखें बंद होती गईं। दर्द की शिद्दत से मैं जमीन पर गिर गई। वो मेरी तरफ देखकर खबासत से मुस्कुराया और मेरे करीब आ गया। मेरी आंखें बंद हो चुकी थी, लेकिन दिमाग जाग रहा था। उसने मेरा दुपट्टा मुझसे अलग किया और फिर मेरी कमीज खींच ली। ये सब कुछ मेरी बेवकूफ़ी की वजह से हुआ था। मैं दिल में अपनी सलामती और इज्जत की हिफाजत की दुआ करने लगी। मेरा नाम दुर्रिफ शाह है और मैं 22 साल की हूँ। मैं आपको अपनी जिंदगी का एक ऐसा वाक़या सुनाने जा रही हूँ जिसे सुनकर आप सबके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। मेरा घर इस्लामाबाद में है। इस्लामाबाद की आबादी से दूर मेरा घर है। यहाँ पर जितने भी घर मिलते हैं वो कम कीमत होते हैं। मेरे घर वालों को 50 लाख में एक कनाल का घर मिल गया, तो उन्होंने खुशी खुशी इस वीरान इलाके में मुकीम हो जाने का सोचा। मुझे शुरू से ऐसे इलाके में रहने का बड़ा शौक था। रात के वक्त माहौल इतना हैबतनाक होता कि घर से बाहर जाते हुए भी खौफ महसूस होता था। मैं, अम्मी और अब्बू यहाँ खुशी खुशी रह रहे थे, लेकिन अचानक अब्बू इंतकाल कर गए। ये सदमा बहुत गहरा था। अब मैं और अम्मी रह गए थे। सच बताऊं तो अब्बू की वफात के बाद मेरे अंदर एक खौफ ने जन्म ले लिया था। जाने क्यों मुझे अजीब सा डर लगा रहता था। हमारे घर से बाहर फासले पर खेत ही खेत थे। घने दरख्तों से जंगल का गुमा होता था। यहाँ लोग भी बहुत कम थे। मुझे अक्सर ऐसा लगता था कि रातों को मेरे घर में कोई चल रहा होता है। मैं इस बात को नजरअंदाज कर जाती थी। आज मैं कॉफी का कप हाथ में लिए कदावर खिड़की से बाहर का नजारा कर रही थी। बाहर खूब अंधेरा था। बस एक स्ट्रीट लाइट जल रही थी। हवा से दरख्तों के पत्ते आपस में टकराकर दिल फरेब आवाज पैदा कर रहे थे। मुझे आवाज मौसीकी की आवाज से ज्यादा मनमोहनी लग रही थी। अचानक मुझे लगा जैसे इस घने दरख्त पर कोई इंसान का वजूद बैठा है। मेरे रोंगटे खड़े हो गए। भला दरख्त के ऊपर कोई कैसे बैठ सकता है? मैं डरकर खिड़की से दूर हो गई। मैंने अपनी बेतरतीब धड़कनों को करार पहुंचाया और फिर कॉफी का कप रखकर मैंने दोबारा खिड़की से बाहर देखा। इस दरख्त पर अब कोई भी नहीं था। मैंने अपना वहम समझा और सुख का सांस लेकर पीछे हो गई। अगले दिन मैं उठी और जल्दी जल्दी अम्मी के साथ घर का काम करवाया। अम्मी अलग कमरे में सोती थी। मैंने उनको कई बार कहा था कि मेरे साथ सो जाया करें, मगर वो कहती थी उन्हें रात को कपड़े सिलाई करने होते हैं। मैंने उनकी बात मान ली थी। वो अलग कमरे में सिलाई करती थी और मैं अपने कमरे में सोती थी। घर का खर्चा अब अम्मी चला रही थी। गर्मियों का मौसम था। मुझे बहुत गर्मी लग रही थी, सो मैंने सोचा मैं नहा लेती हूँ। मैं अम्मी को बताने गई तो वो सो रही थी। मैं खामोशी से कमरे में आ गई और कपड़े लेकर नहाने चली गई। मैंने शावर खोल लिया। मैं सर पर शैम्पू लगा रही थी कि मुझे लगा जैसे मेरे कमरे में कोई चल रहा है। मैंने सोचा शायद अम्मी आई है। अम्मी, मैं नहा रही हूँ। मैंने उनको आवाज लगाई, लेकिन इसके बावजूद कमरे से मुझे मुसलसल चलने की आवाजें आती जा रही थी। मैं परेशान हो गई कि अम्मी एक जगह रुक क्यों नहीं रही। कदमों की आवाज निहायत भारी थी। मुझे जल्दी जल्दी नहाना पड़ा। मैं कपड़े पहनकर बाहर आ गई। जैसे मैं बाहर आई, आवाज आना बंद हो गई। मैं हैरान हुई क्योंकि कमरे में अम्मी नहीं थी।
मैंने अम्मी के कमरे में जाकर देखा तो अम्मी सो रही थी। फिर मैंने सोचा कि शायद बाहर से आवाज आ रही हो। खैर, मुतमईन होकर मैं कमरे में आ गई। थोड़ी देर में अम्मी उठ गई तो हमने मिलकर खाना खाया। मैं बर्तन धोकर सोने के लिए लेट गई। मैंने खिड़की का स्लाइड डोर खोला हुआ था। मैंने कमरे में छोटा बल्ब जलाया और सो गई। न जाने रात का कौन सा पहर था कि मुझे अपना दुपट्टा अपनी गर्दन से सरकता हुआ महसूस हुआ। मेरी आदत थी मैं रात को भी दुपट्टा नहीं उतारती थी। मैंने दुपट्टा गर्दन में मफलर की तरह लपेटा हुआ था। जब दुपट्टा जोर से सरका तो रेशमी दुपट्टे की वजह से गले में रगड़ सी लग गई। आह! गर्दन में रगड़ की वजह से मुझे दर्द हुआ। मैं फौरन उठी और गर्दन से दुपट्टा उतारा और खुद पर फैलाकर सो गई। थोड़ी देर गुजरी थी कि मेरे ऊपर से दुपट्टा सरकता हुआ बेड से नीचे जा गिरा। मुझे कोई होश न थी। अचानक से मुझे अपने पेट पर ठंड का एहसास हुआ। ये एहसास अपने पेट से होता हुआ सीने तक आया था। मुझे ऐसा लग रहा था जैसे मैं किसी पूल में हूं। मुझे ठंडा और नम सा एहसास अच्छा लग रहा था। गर्मी की शिद्दत में कमी आई थी। अचानक मुझे लगा जैसे मेरी कमीज किसी ने पेट से खींची है। मैं फौरी उठ गई। दुपट्टा मेरे पास नहीं था। मैं परेशान हो गई और अपनी कमीज को छुआ जो बर्फ जैसी ठंडी हो रही थी। मैं परेशानी के आलम में उठी और लाइट जलाकर दुपट्टा ढूंढा। यह अचानक मेरे साथ क्या हुआ था मुझे समझ ना आया। मुझे डर लगने लगा। मैं अम्मी के कमरे में उठकर गई तो अम्मी के कमरे से आवाजें आ रही थी जैसे कोई रो रहा हो। क्या अम्मी रो रही थी? मैं परेशान हो गई। मैंने दरवाजा खोलना चाहा लेकिन अंदर से लॉक लगा हुआ था। अम्मी, अम्मी, दरवाजा खोलें। मैंने उनको आवाजें देने लगी मगर अंदर से कोई जवाब ना आया। रोने की आवाज बंद हो गई थी। मैं काफी देर खिड़की पर खड़ी रही। अम्मी ने दरवाजा न खोला तो मैं परेशानी से कमरे में आ गई। मैं अम्मी की परेशानी में सो नहीं सकी थी। मुझे लग रहा था वो अब्बू को याद करते हुए रो रही हैं। अम्मी, आप रात को रो क्यों रही थी? मैंने अम्मी से पूछा तो अचानक उनका रंग जर्द पड़ गया। कब? मैं तो नहीं रो रही थी, वो यकलख्त घबरा कर बोली। मुझे लगा वो झूठ बोल रही हैं। ओह, शायद मेरा वहम था। मैंने शाने उचका दिए। दिल में मुझे यकीन था कि अम्मी रो रही थी, लेकिन वो मुझे इसलिए नहीं बता रही थी ताकि मैं परेशान ना हो जाऊं। आज का सारा दिन मैंने अम्मी के साथ गुजारा था कि वो परेशान ना हो और ना ही रोएं। रात वाला वाकया मेरे जहन में गर्दिश कर रहा था। अम्मी, मैं आपके साथ सो जाऊं? मैंने उनसे पूछा। नहीं दुर्रे, मुझे आज वेडिंग ड्रेस सीने हैं। रात को लाइट नहीं बुझा सकती। तुम अपने कमरे में ही आराम से सोना। उन्होंने एक बार फिर इनकार किया। मैंने बादिले नखास्ता उनकी बात मान ली। इस तरह उनकी मदद मैंने ये दिन भी गुजारा। मैं आज कमरे में आने से डर रही थी। मैंने आयतल कुर्सी फूंकी और अल्लाह का नाम लेकर सो गई। आज मैंने दुपट्टा ठीक से लिया हुआ था और उसके पल्लुओं को गिरा लगा दी थी ताकि खुल ना सके। आयात पढ़ते हुए मैं सो गई। रात के 2 बजे अचानक मेरे दुपट्टे की गिरा खुल गई। कोई दुपट्टा खींच चुका था। मुझे अपना ट्राउजर पांचे से खींचता हुआ महसूस हुआ। मेरी जान निकल गई। मैं डर कर उठ गई। कौन था जो मेरे साथ ऐसा कर रहा था? मैंने गर्दन पर हाथ रखा। दुपट्टा मौजूद नहीं था। मैंने डर कर दुपट्टे के बिना ही अम्मी के कमरे में दौड़ लगा दी। मेरे कदम बेसाख्ता रुक गए क्योंकि जो मंजर मैं देख रही थी वो हैरान कुन था। मैं फौरी स्टोर रूम के कमरे के अंदर आ गई और चोर निगाहों से बाहर देखने लगी। अम्मी के कमरे से कुछ लोग निकल रहे थे। उनकी पुश्त मेरी जानिब थी। तकरीबन 5 औरतें और 5 मर्द थे। ये सब लोग कौन थे और आधी रात को यहाँ क्या कर रहे थे? मेरी रूह कांप गई।
ان کے جاتے ہی میں بھاگ کر امی کے کمرے میں گئی۔ امی کپڑے سلائی کر رہی تھیں۔ انہیں صحیح سلامت دیکھ کر جیسے میری جان میں جان آئی۔ یہ لوگ کون تھے امی؟ میں ان سے پوچھنے لگی۔ انہوں نے حیرانی سے مجھے دیکھا۔ کون لوگ بیٹا؟ انہوں نے مجھ سے پوچھا۔ مجھے ان کے چہرے پر زرد رنگ نظر آیا، لیکن وہ ایسا تاثر دے رہی تھی جیسے انہیں کچھ بھی معلوم نہ ہو۔ امی، جو ابھی یہاں سے گئے ہیں، میں گھبرا کر بولی۔ تم نے کوئی خواب دیکھا ہوگا، کوئی بھی نہیں ہے یہاں، سو جاؤ میرے پاس تم۔ ان کی بات سن کر میرا دماغ گھوم گیا۔ امی مکر کیوں رہی تھی؟ میں ان کو کچھ بھی کہے بنا اپنے کمرے میں آ گئی اور امی کے جھوٹ پر دل جلا کر وہیں سو گئی۔ اس رات میرے ساتھ کوئی غیر معمولی واقعہ پیش نہ آیا۔ میں مطمئن تھی۔ صبح اٹھی تو کل کا واقعہ یاد آیا کہ امی کے کمرے سے جو لوگ نکلے تھے وہ کون تھے۔ امی نے تو کچھ نہیں بتایا تھا، لیکن میں نے سوچ رکھا تھا کہ میں خود ہی پتہ لگا لوں گی۔ امی کے ساتھ کام کروا کر اور کھانا بنانے کے بعد میں نے راز کی تہہ تک پہنچنے کی ایک ترکیب سوچی۔ امی، میرا سر بہت درد کر رہا ہے، آج میں آپ کے پاس سو جاؤں پلیز؟ آپ لائٹ جلائے رکھنا، میں آئی ماسک استعمال کر لوں گی، لیکن اپنے ساتھ سونے دیں۔ میں نے جان بوجھ کر بہانہ بنایا۔ امی کچھ دیر میری طرف دیکھتی رہیں اور پھر انہوں نے سو جانے کی اجازت دے دی۔ مجھے بہت حیرانی ہوئی۔ ساری رات میں نے جاگ کر گزاری، لیکن کمرے میں کوئی نہ آیا اور نہ ہی کوئی غیر معمولی واقعہ پیش آیا۔ صبح فجر کے بعد میں سوئی تو دوپہر کو آنکھ کھلی۔ اب کیسی طبیعت ہے؟ اٹھ جاؤ، میں نے ناشتہ بنا دیا ہے، امی ملائم لہجے میں بولی۔ میں مسکرا دی اور اپنی طبیعت کا بتایا۔ نہ چاہتے ہوئے میں نے یہ سوچنے پر مجبور ہو گئی کہ وہ سب میرا وہم ہی تھا۔ آج میں نے سوچا کہ اپنے ہی کمرے میں سو جاؤں گی۔ آج میں اپنی دوست کے گھر چلی گئی تھی۔ وہاں سارا دن گزر گیا۔ رات کو تھک ہار کر میں جلدی سو گئی۔ اچانک مجھے لگا جیسے میرا وجود کسی نے سختی سے جکڑ لیا ہے۔ مجھے سانس بھی نہیں آ رہا تھا۔ گرفت اتنی سخت تھی کہ مجھے لگ رہا تھا میں مر جاؤں گی۔ میں نے دل میں آیت الکرسی پڑھنا شروع کی تو وہ وجود مجھ سے دور ہو گیا۔ میں ڈر کر اٹھ گئی۔ مجھے دوبارہ رونے کی آوازیں آ رہی تھی۔ اس میں کوئی شک نہ تھا کہ یہ آوازیں امی کے کمرے سے آ رہی تھی۔ میں بھاگ کر لائٹ جلائے بنا باہر آئی تو دیکھا کہ وہی لوگ امی کے کمرے سے نکل رہے ہیں۔ میں خود کو چٹکی کاٹ چکی تھی۔ میں جو دیکھ رہی تھی وہ سب سچ تھا، کہیں میں خواب تو نہیں دیکھ رہی تھی۔ اب تو مجھے پکا یقین ہو گیا کہ امی مجھ سے کچھ چھپا رہی ہیں۔ میں چپکے چپکے ان کے پیچھے گئی تو پتہ چلا وہ ہمارے گھر کے تہہ خانے میں چلے گئے تھے۔ میں حیران رہ گئی، وہ وہاں کیسے چلے گئے؟ میں ہمت کر کے تہہ خانے میں گئی، مگر وہاں کوئی نہ تھا، کوئی ایک بھی انسان وہاں نہ تھا۔ میں پریشان سی امی کے کمرے میں آئی تو وہ کپڑے سی رہی تھی۔ سوئی نہیں؟ امی نے قدرے گھبراتے ہوئے پوچھا۔ مجھے اب پورا یقین ہو چکا تھا کہ کچھ نہ کچھ گڑبڑ ہے۔ سوئی تھی، بس اچانک آنکھ کھل گئی۔ میں ان کو کہہ کر واپس کمرے میں آ گئی اور سوچنے لگی کہ اس راز سے پردہ کیسے اٹھایا جائے۔ اگلی رات میں نے امی کے کمرے پر نظر رکھی ہوئی تھی۔ میں بہانے بہانے سے کبھی کچن میں جاتی تو کبھی کچھ کرتی۔ حیرت انگیز طور پر ابھی تک وہ لوگ نہیں آئے تھے۔ میں مایوس ہو کر کمرے میں آ گئی۔ ابھی تھوڑی ہی دیر پہلے کسی نے میرا دوپٹہ کھینچا۔ میں کچی نیند میں تھی۔ مجھے سخت غصہ آیا۔ میں ڈھیٹ بنی ویسے ہی لیٹی رہی۔ اچانک مجھے رونے کی آوازیں آنے لگیں۔ میں نے سوچ لیا تھا اب نہیں اٹھوں گی، سو میں ویسے ہی لیٹ کر سو گئی۔ مجھے اس بات کا یقین ہو گیا تھا کہ میرا گھر جنات کا مسکن بن گیا ہے اور وہ جنات صرف مجھے ہی نظر آتے ہیں۔ ظاہر ہے اتنے بڑے گھر میں صرف 2 انسان رہیں تو جنات تو اپنی جگہ بنائیں گے ہی۔ میں نے سوچا امی سچ کہہ رہی ہوں گی، انہیں جنات نظر نہیں آتے ہوں گے۔ میں نے پریشانی میں کچھ سوچا اور پھر دماغ لڑا کر ایک آستانے میں جانے کا سوچا۔
میں نے یہ کام دن کے وقت کیا اور امی سے بہانہ بنایا کہ میں دوست کے گھر جا رہی ہوں۔ راستے میں ایک آستانے میں آ گئی۔ مجھے اس کے اندر کے بارے میں کوئی خبر نہ تھی، بس میں اسے آتے جاتے دیکھا کرتی تھی۔ آج پہلی بار میں یہاں آئی تھی۔ یہاں کا ماحول عجیب و غریب تھا۔ ایک 40 سال کا مرد پھٹے پرانے کپڑے پہن کر، سینکڑوں ہیرے جواہرات خود پر ڈالے، کھلے بالوں کے ساتھ میرے سامنے بیٹھا تھا۔ وہ بہت ہیبت ناک تھا۔ ہاں بچہ، کیا چاہتی ہو تو؟ وہ میری طرف دیکھ کر بھاری آواز میں بولا۔ میں ایک دم ڈر گئی۔ مجھے سمجھ نہیں آیا کہ بات کیسے شروع کروں۔ وہ میرے گھر میں جنات آ گئے ہیں، بہت زیادہ۔ راتوں کو وہ گھر میں پھرتے ہیں اور پھر غائب ہو جاتے ہیں۔ راتوں کو وہ مجھے تنگ بھی کرتے ہیں اور نیند سے جگا دیتے ہیں۔ آپ میری مدد کریں، کوئی ایسا تعویذ وغیرہ دیں جس سے وہ چلے جائیں۔ میں اور میری امی ہی اس گھر میں رہتے ہیں۔ امی کو میں نے کچھ نہیں بتایا اور اکیلی چلی آئی ہوں۔ آپ پلیز میری مدد کریں۔ میں نے بولنا شروع کیا اور ساری بات ان کے گوش گزار کر دی۔ ان کی آنکھوں کی چمک میں اضافہ ہوا تھا، نہ جانے کیوں۔ یہاں آ بچہ، انہوں نے بولا تو میں دھڑکتے دل سے آگے ہو گئی۔ انہوں نے میری بائیں کلائی پکڑی تو میں گھبرا گئی۔ انہوں نے اب اپنی آنکھیں بند کر لی۔ بچہ، وہ جنات بڑے خطرناک ہیں۔ وہ تجھے اور تیری ماں کو نقصان پہنچانا چاہتے ہیں۔ اگر جلد از جلد ان کو تیرے گھر سے نکالا نہ گیا تو تیری ماں اور تو زیادہ دن نہیں رہ سکو گے۔ زندہ رہنے کے لیے ان کو نکالنا ضروری ہے۔ انہوں نے اپنی بات مکمل کر کے آنکھیں کھولی اور میرا بازو چھوڑ دیا۔ میں ان سے دور ہو کر بیٹھ گئی۔ میری ٹانگیں کانپ رہی تھی۔ دل میں سوچ رہی تھی، یہ کتنے پہنچے ہوئے بابا جی ہیں۔ صاحب، مجھے بتائیں میں کیا کروں اب؟ کوئی تعویذ وغیرہ ہے ان سے پیچھا چھڑوانے کا؟ میں نے بے تابی سے پوچھا۔ نہ بچہ، مجھے خود تیرے گھر آ کر چلہ کاٹنا پڑے گا، ورنہ دنیا کی کوئی طاقت انہیں وہاں سے نہیں نکال سکتی۔ وہ خوفناک آواز میں بولے۔ میری روح لرز گئی۔ اگر ہم گھر بدل لیں تو؟ میں نے تھوک نکل کر پوچھا۔ نانا بچہ، ان کا مقصد وہ گھر نہیں بلکہ تیری ماں کو اور تجھے نقصان پہنچانا ہے۔ تو جس گھر میں بھی جائے گی وہ تیرے پیچھے پیچھے وہاں آ جائیں گے۔ تب تک وہ تیری جان نہیں چھوڑیں گے جب تک ان کا مقصد پورا نہ ہو جائے۔ وہ دوبارہ سے بولے تو میں دہشت سے پسینے میں بھیگ گئی۔ مجھے رونا آ رہا تھا۔ اچانک سے کیا ہو گیا تھا؟ اب کیا ہوگا صاحب؟ میں نے ان سے ڈر کر پوچھا۔ بتایا تو ہے، مجھے چلہ کاٹنے آنا پڑے گا۔ تو بتا کب آؤں؟ وہ عجیب سی نظروں سے مجھے دیکھتے ہوئے بولے۔ میں آپ کو کل آ کر بتاؤں گی۔ اماں کو بہانے سے گھر سے باہر بھیجنا پڑے گا۔ آپ بتا دیں دوپہر کے وقت آ سکتے ہیں؟ میں کچھ سوچتے ہوئے بولی۔ ہاں، تو جا اب، اور یاد سے آ جانا اگر زندگی پیاری ہے تو۔ وہ مجھے دیکھ کر بولا۔ میں واپس گھر آ گئی تھی اور پریشان ہو رہی تھی۔ گھر آ کر میں نے نماز پڑھی اور اپنی اور امی کی سلامتی کے لیے دعائیں مانگنے لگی۔ اگلے دن میں یہی سوچ رہی تھی کہ کیسے اماں کو گھر سے باہر بھیجوں۔ میں کچھ سوچ کر کچن میں آئی تو حیران رہ گئی۔ اماں نے ایک لفافہ اپنے دوپٹے کے نیچے چھپا لیا تھا۔ امی، یہ کیا ہے؟ میں نے دوپٹے کی جانب اشارہ کیا۔ کچھ نہیں ہے۔ انہوں نے نفی میں سر ہلایا، لیکن میں مطمئن نہ ہوئی۔ میں نے خود انہیں کوئی بڑی شاپر نما چیز چھپاتے دیکھا۔ وہ فوراً سے پہلے کچن سے نکل گئی۔ میں پریشان کھڑی تھی، نہ جانے امی کیا چھپا رہی تھی۔ پتہ نہیں کیا کیا میرے ساتھ ہو رہا تھا۔ مجھے بھوک لگی تو میں نے فریج کھولا۔ فریج میں بہت زیادہ گوشت پڑا تھا۔ میں نے سوچا کہ تھوڑا گوشت چیل کووں کو ڈال آتی ہوں۔ میری عادت تھی، میں پرندوں کا بڑا خیال رکھتی تھی۔ اماں اس عادت سے سخت تنگ تھی۔ میں نے چھپ کر پلیٹ میں گوشت نکالا اور چھت پر ڈال آئی۔ میں نے سوچا کپڑے بھی اتار کر لے جاتی ہوں۔ اتنے میں کپڑے اتارنے لگی۔ بعد میں نے دیکھا کہ گوشت کی پلیٹ خالی تھی۔ مجھے بڑی حیرانی ہوئی۔
اتنی جلدی گوشت کیسے ختم ہو گیا تھا؟ اگر کسی پرندے نے کھایا تھا تو مجھے اس کی موجودگی محسوس کیوں نہ ہوئی تھی؟ اچانک میرے ذہن میں دھماکہ ہوا، یقیناً یہ وہی جنات ہوں گے۔ میں ڈر کر جلدی جلدی نیچے آ گئی۔ میں اماں کو گھر سے بھیجنے کے بہانے سوچ رہی تھی، لیکن کوئی اچھا بہانہ ذہن میں ہی نہ آیا۔ سارا دن پریشانی میں گزر گیا۔ میں مایوسی سے کمرے میں آ کر لیٹ گئی۔ تھوڑی دیر گزری کہ مجھے اپنے سینے پر دباؤ محسوس ہوا۔ میرا دوپٹہ میرے پاس نہیں تھا۔ اچانک کسی کے ہنسنے کی آواز آنے لگی۔ میں ڈر کر اٹھ گئی۔ مجھے پتا تھا یہ جنات ہی ہیں۔ مجھے لاؤنج میں جنات کے چلنے کی آوازیں آ رہی تھی۔ ڈر کے مارے میری بری حالت تھی۔ میں دل میں دعا کر رہی تھی کہ ہم سلامت رہیں۔ کچھ دیر بعد جب آواز آنا بند ہو گئی تو میں نے امی کے کمرے میں جھانکا۔ امی نے اپنے پاس بہت زیادہ چاقو اور خنجر رکھے ہوئے تھے۔ میری روح فنا ہو گئی۔ امی، یہ کیا ہے؟ چاقو کیوں رکھے ہیں؟ میں اپنے آپ کے پاس، میں دھڑکتے دل سے اندر داخل ہوئی اور ان سے پوچھنے لگی۔ مجھے دیکھ کر وہ گھبرا گئی اور چاقو سمیٹنے لگی۔ بیٹا، یہ میں نے کپڑے کاٹنے کے لیے رکھے ہیں، تم جا کر کمرے میں سو جاؤ۔ جلدی کیوں نہیں سوتی تم؟ وہ نرمی سے بولی۔ میرا تو دماغ جیسے گھوم گیا تھا۔ امی بہکی بہکی باتیں کرنے لگی تھی۔ خیر، میں اپنے کمرے میں آ گئی۔ میں نے سوچ لیا تھا کہ کل کسی نہ کسی طرح ان بابا جی کو گھر لے ہی آؤں گی۔ اگلے دن مجھے محنت نہ کرنی پڑی اور اماں سلائی اور کٹے ہوئے سوٹ اٹھا کر جاننے والی کے گھر دینے چلی گئی۔ میں نے شکر کا سانس لیا۔ میرے پاس وقت تھوڑا تھا۔ میں نے سر پر دوپٹہ لیا اور فوری اس آستانے پر بھاگی۔ میرا دل نہ جانے کیوں گھبرا رہا تھا۔ آجائیں صاحب، امی گھر پر نہیں ہیں۔ میں نے ان کو اطلاع دی تو وہ خوشی سے اپنی زنبیل اٹھا کر میرے ساتھ چل دیے۔ مجھے عجیب سی بے چینی ہو رہی تھی۔ بچہ، مجھے اپنے کمرے میں لے چل، 10 منٹ کا چلہ وہاں کاٹوں گا۔ وہ مجھے عجیب نگاہوں سے دیکھتے ہوئے بولے۔ مجھے بس جنات کا خوف تھا، اسی لیے میں کچھ سمجھ نہیں پا رہی تھی۔ میں بنا سوچے سمجھے ان کو اپنے کمرے میں لے آئی۔ بچہ، کمرے کی کنڈی لگا دے، ورنہ چلے کے دوران وہ جنات کمرے میں آ گئے تو چلے کے دوران کا سارا عمل بیکار ہو جائے گا۔ وہ مجھے دیکھ کر بولے تو میں نے کمرے کی کنڈی لرزتے ہاتھوں سے لگا دی۔ اچانک اسی دوران جب میں نے کنڈی لگائی تو بابا جی نے موقع سے فائدہ اٹھاتے ہوئے میرے سر پر کوئی بھاری چیز مار دی۔ میرے منہ سے چیخ نکلی اور میری آنکھیں تکلیف کی شدت سے بند ہو گئی۔ درد کی شدت سے میں زمین پر گر گئی۔ وہ میری طرف دیکھ کر خباثت سے مسکرایا اور میرے قریب آیا۔ میری آنکھیں بند ہو چکی تھی لیکن میرا دماغ جاگ رہا تھا۔ اس نے میرا دوپٹہ مجھ سے الگ کیا، پھر میری قمیض کھینچ لی۔ یہ سب کچھ میری بے وقوفی کی وجہ سے ہوا تھا۔ میں دل میں اپنی سلامتی اور اپنی عزت کی حفاظت کی دعا کرنے لگی۔ مجھے اب پتا چلا تھا کہ وہ جھوٹا شخص تھا جس کو میں اپنے کمرے میں لا کر غلطی کر چکی تھی۔ مجھے اب سمجھ آیا تھا کہ میں نے کیا کر دیا تھا۔ کسی بھی لڑکی کو اتنے بے وقوف نہیں ہونا چاہیے۔ میری بند آنکھوں میں نمی چمکی۔ اس دوران مجھے اس کی چیخ سنائی دی اور ایسا لگا جیسے میری روح میرے جسم سے نکل گئی ہے۔ مجھے لگا میں مر گئی ہوں۔ جب میری آنکھ کھلی تو میں نے خود کو عجیب و غریب جگہ پر پایا۔ ہر طرح عجیب و غریب اشکال والے لوگ تھے، بڑے بڑے سرخ پہاڑ اور عجیب و غریب رنگوں کی چیزیں۔ مجھے لگا میں دوزخ میں ہوں۔ مجھے رونا آنے لگا۔ کیا میں واقعی مر گئی تھی؟ میری آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ تمہارا شکریہ اے ابن حوا۔ اچانک ایک عجیب شکل والا آدمی میری طرف آ کر بولا۔ کون ہو تم اور میں کہاں ہوں؟ میں ڈر کر کھڑی ہو گئی۔ یہ جنات کی دنیا ہے، تمہارے احسان کے لیے شکریہ کہنا چاہتے ہیں تمہیں۔ اس کی بات سن کر میری روح لرز گئی۔ جس کا ڈر تھا وہی ہوا۔ وہ جنات مجھے مارنے آئے تھے۔ مجھے جانے دو، اللہ کے لیے، میں نے کچھ نہیں کیا، میں بے قصور ہوں، میں چیختے ہوئے بولی اور بھاگنے لگی۔ مجھے کسی طرح اپنی جان بچانی تھی۔ میں دل میں اللہ کا کلام پڑھنے لگی۔ راستے میں بھاگتے ہوئے میرے جسم کو جھٹکا لگا اور میں اپنی دنیا میں آ گئی۔ میری آنکھ کھلی تو خود کو
अपने कमरे में पाया। अम्मी मेरे करीब बैठी परेशानी से मुझे देख रही थी। मैंने अपनी कमीज को छुआ, वो सही सलामत थी और दुपट्टा भी गले में था। क्या तुम ठीक हो? क्या हो गया था तुम्हें? तुम्हारी सांस नहीं चल रही थी, मैं डर गई थी। तुम ठीक हो ना? वो रोते हुए मुझसे पूछने लगी। मैं वीरान आंखों से उन्हें देखने लगी। वो आदमी कहीं मौजूद नहीं था। मैं बिल्कुल ठीक थी। मेरी इज्जत पर कोई आंच नहीं आई थी, लेकिन मेरी जान को जिन्नात से खतरा था। मैंने सोच लिया था कि अम्मी को सच बता दूंगी। उन्होंने मुझे खाना बनाकर खिलाया और मुझे ऐसे प्यार करने लगी जैसे मैं वाकई मरकर जिंदा हुई थी। मैं भी अपने जिंदा बच जाने पर खुश थी। मैंने अम्मी को बताना शुरू किया। अम्मी, रात को मेरे साथ अजीब व गरीब वाकयात होते हैं। मैं उनको बताती चली गई। इस तरह मैंने उस झूठे बाबा जी से राब्ता किया और वो मेरे घर आया और उसने कमरे के कुंडी लगाई और मेरी इज्जत लूटनी चाहिए। लेकिन अचानक मुझे उसकी चीख की आवाज़ सुनाई दी और मैं जिन्नात की दुनिया में पहुंच गई। उन्होंने मुझे कहा कि वो मेरे एहसान के लिए मुझे शुक्रिया कहना चाहते हैं। मुझे नहीं पता वो कौन सा एहसान कह रहे थे। मैंने उनको बताना शुरू किया। उनके चेहरे पर शर्मिंदगी थी। तुमने दोबारा से गोश्त छत पर डाला था ना? उन्होंने मुझसे पूछा। मैंने चौंक कर इस बात में सर हिलाया। मैंने तुम्हें देख लिया था पर रोक नहीं सकी। शायद वो गोश्त जिन्नात ने खा लिया था, इसी वजह से उन्होंने तुम्हारी इज्जत को महफूज रखा। अम्मी की बात सुनकर मैं हैरान रह गई। अम्मी, आप मेरी बात पर यकीन करती हैं कि यहाँ जिन्नात हैं? मैंने पूछा। उन्होंने मुझे बताना शुरू किया। कुछ अर्सा पहले की बात है, जब हम इस घर को खरीद कर लौट आए थे। यहाँ के मालिक ने बताया था कि यहाँ नेक जिन्नात रहते हैं। इसके बावजूद हमने ये घर खरीद लिया क्योंकि कम कीमत में मिल रहा था और ऐसा घर शायद और कहीं ना मिलता। ये बात मैं और तुम्हारे बाबा जानते थे। हम दोनों ने फैसला किया था कि तुम्हें इस बारे में इल्म नहीं होने देंगे ताकि तुम परेशान ना हो जाओ और डरना शुरू न कर दो। वो जिन्नात नेक थे, हम उनको खाना दिया करते थे, लेकिन जब तुम्हारे अब्बू की वफात हुई तो मैंने उनको खाना देना छोड़ दिया। तुम्हारा और मेरा गुजारा मुश्किल से हो रहा था। मैं उनको कहाँ से देती? इसीलिए जब वो घर आते और मुझसे खाना मांगते तो मैं उनको चाकू दिखाकर भगा देती, जो मैंने एक आमिल से खरीदा था। उस दिन मैंने जो तुमसे शॉपर छुपाया था वो खाना ही था और इसीलिए छुपाया था ताकि जिन्नात न खा सकें। उस पर मैंने आमिल साहब से एक मंतर पढ़वाया हुआ था और फ्रिज पर भी मंतर पढ़कर सोती थी ताकि वो जिन्नात दूर रहें। जब मुझसे खाना न मिला तो वो नेक जिन्नात तुमसे खाना मांगना चाहते होंगे, इसीलिए तुम्हें नींद से उठाते होंगे। जब उन्होंने तुम्हारा दिया हुआ गोश्त खाया तो वो तुम पर मेहरबान हुए और उस बुरे आदमी से तुम्हारी इज्जत बचा ली। मैंने बहुत गलत किया उनके साथ और उन्होंने मेरी मदद की तुम्हारी हिफाजत करके। अब मैं कभी उनको खाली हाथ नहीं लौटाऊंगी। अम्मी रोते हुए बताने लगी। मेरी आंखों में आंसू थे। मैं भी दिल ही दिल में उन जिन्नात की शुक्रगुजार थी। उस दिन के बाद से मैं और अम्मी रोजाना जिन्नात को खाना देते थे और वो जिन्नात हमारी मदद कर देते थे। मैंने ये सीखा कि हमें इंसानों के साथ साथ जिन्नात और दीगर हैवानात की भी मदद करनी चाहिए। अगर आपको ये कहानी अच्छी लगी है तो इसे लाइक कीजिए और हमारे चैनल कहानी महल को सब्सक्राइब कीजिए। और हाँ, अगर आपके किसी दोस्त, रिश्तेदार या बहन के साथ खुदा न खास्ता इस तरह का कोई भी वाकया पेश आया है तो हमें कमेंट सेक्शन में उसके बारे में जरूर बताइए।